أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزیز طلباء و طالبات نومی جماعت کے پی ایچ ایس منڈی گام سے میں آپ کا ٹیچر منظور احمد تو بچوں ہم دا ٹیمپیسٹ کر رہے تھے تو سٹوری کو سمجھنے کے لیے تو اس کی جو وکیبلری ہے دیٹ از ویری امپورٹنٹ فار انڈرسٹینڈنگ دا لیسن تو کل میں نے آپ کو اس کی ٹیکسچول وکیبلری کرائی تھی کل ہم نے پیج نمبر 37 اور کچھ وکیبلری میں آپ کو پیج 38 سے میں نے آپ کو کرائی تھی اور آج میں وہ جو باقی اس کی ٹیکسچول وکیبلری ہے وہ آپ نے کرانے جا رہا ہوں اور مجھے پوری امید ہے کہ آپ دھیان سے سنو گے اور پھر یہ چیز آپ دماغ میں رکھو گے اس سے سٹوری آپ کو اچھی طرح سے سمجھ میں آ جائے گی تو پیج نمبر 38 میں اگر لاسٹ پیرا پہ آپ دیکھو گے یہاں پر ایک ورڈ آتا ہے ایف او آر ٹی یو این ای فارچون فارچون مینز لک جس کو اردو میں قسمت بولتے ہیں تو لاسٹ لائن میں ایک اور ورڈ ہے یہاں پر ڈبلیو اے این ڈی وینڈ وینڈ بولتے ہیں میجیکل سٹک کو میجک سٹک وینڈ بولتے ہیں سٹک کو چونکہ اس کے ساتھ لکھا ہے میجک وینڈ سو وینڈ مینز اے میجک سٹک اردو میں جادوئی چھڑی جس کو بولیں گے پھر پیج نمبر 39 پہ آپ آ جائیے تو یہاں ایک اور ورڈ ہے ڈیسپیئر ڈی ای ایس پی اے آئی آر ڈیسپیئر گو ہوپ لیس نیس ایچ او پی ای ہوپ ایل ای ایس ایس لیس این ای ایس ایس نیس ہوپ لیس نیس مینز مایوسی پھر اس کے نیچے ایک اور ورڈ آپ دیکھیے اس پہ لیپٹ ایل ای اے پی ٹی لیپٹ مینز ٹو جمپ چھلانگ لگانا ایل ای اے پی ٹی لیپٹ مینز جمپ جے یو ایم پی پھر اس کے ساتھ میں ایک ورڈ ایک فریز ہے یہاں کیپٹ ہز ہیڈ کیپ ہز ہیڈ یہ بیٹا ایک فریز ہے تو اس کا معنی ہوا ٹو کیپ دا بیلنس آف مائنڈ دماغ برابر تھا تو پھر دیکھیے ڈراؤن ڈراؤن ڈی آر او ڈبلیو این ڈراؤن کو ڈوبنا انگلش میننگ اس کا کہیں گے سب مرج ایس یو بی ایم ای آر جی ای نیکسٹ از ہاربر ہاربر بولتے ہیں پلیس آف شیلٹر فار شپس تو وہ والی جگہ جہاں پر شپس کو رکھتے ہیں پھر ریمائنڈ ریمائنڈ مینز ریکال دوبارہ یاد دلانا پھر اس کے بعد ہے willingly willingly means اپنی مرضی سے کرنا کوئی کام to do something readily so with this I conclude and I hope آپ کو یہ اسٹوری اچھی طرح سے سمجھ میں آئی ہوگی انشاءاللہ tomorrow we will do its question answers thank you